بسم الله الرحمن الرحيم. سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فریضۂ تبلیغ. تبلیغ کے لفظی معنی پیغام پہنچانے کے ہیں، اور اصطلاح میں اس کے معنی یہ ہیں کہ ہم جس چیز کو اچھا سمجھتے ہیں اس کی اچھائی اور خوبی کو دوسرے لوگوں اور دوسری قوموں اور ملکوں تک پہنچائیں اور ان کو اس کے قبول کرنے کی دعوت دیں. تمام مذاہب میں صرف اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس نے تبلیغ کی اہمیت کو سمجھا اور اس کے متعلق اپنے صحیفے میں کھلے احکام دیے، اور اس کے داعی و حامل علیہ السلام نے اپنی زندگی میں اس کی عملی مثالیں پیش کیں. جن مذہبوں نے تبلیغ کو اپنا اصول نہیں ٹھہرایا ان کے ایسا کرنے کی اصل وجہیں دو ہیں. ایک یہ کہ ان کے نزدیک اس حق کے قبول کرنے کی عزت کا استحقاق پیدائش سے حاصل ہوتا ہے، کوشش سے نہیں. دوسرا سبب یہ کہ جو حق ان کے پاس ہے وہ اتنا پاک اور مقدس ہے کہ ان کی خاص پاک و بزرگ و محترم نسل و قوم کے علاوہ دوسری تمام قومیں جو ناپاک اور نجس و کمتر ہیں ان تک اپنے پاک مذہب کو لے جانا خود اس مذہب کی پاکی کو صدمہ پہنچانا ہے. ہندوؤں نے اپنے مذہب کو تمام قوموں سے جو چھپا کر رکھا اس کا بھی یہی سبب تھا کہ اپنا پاک دھرم ملیچھوں اور اچھوتوں کو سکھا کر اس کو ناپاک نہیں کرنا چاہتے تھے. یہودیوں کا بھی یہی خیال تھا کہ نامختون اس نعمت کے اہل نہیں. برابری اور مساوات کی ایک سطح. آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کی تمام قوموں کو برابری اور مساوات کی ایک ہی سطح پر لا کھڑا کیا، اور خدا کے پیغام کی منادی کا سب کو ایک ساتھ مستحق قرار دیا. اس لیے اپنی تبلیغ کے لیے قریش و غیر قریش، حجاز و یمن، عرب و عجم، ہند و روم کی تخصیص نہیں فرمائی، بلکہ دنیا کی ہر قوم، ہر زبان، ہر گوشے میں صدائے الہی کا پہنچانا فرض قرار دیا. ابتدائی وحی میں انجانوں کو ہوشیار اور بے خبروں کو آگاہ کرنا سب سے پہلا حکم تھا. یا ایھا المدثر قم فانذر. اے چادر پوش، اٹھ کھڑا ہو اور ہوشیار و آگاہ کر. پھر بار بار حکم ہوتا رہا کہ بلغ ما انزل الیک، جو تیری طرف اتارا گیا اس کو اوروں تک پہنچا. فدع واستقم کما امرت، لوگوں کو دعوت دے اور مضبوط قائم رہ جس طرح تجھے حکم دیا گیا. فذکر ان نفعت الذکرا، لوگوں کو نصیحت کر اگر نصیحت فائدے مند ہو. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، قرآن سے سمجھاؤ اس کو جو میری دھمکی سے ڈرتا ہو. اور ان کے علاوہ بیسیوں آیتوں میں اس فرض کی اہمیت ظاہر کی گئی ہے.
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تمہاری کوششوں سے اگر ایک آدمی کا بھی دین حق قبول کر لینا دنیا کی بڑی سے بڑی دولت سے بڑھ کر ہے۔